आप मैं आकर नमाज पढ़ा रहे हो दौरान नमाज दिल्ली आ गए अरे दीदी आपने बड़ा मौसम मुबारक पाया ना इसके होते आपने गुजरते गुजरते एक शेट पाई पानी जब आपने मैं भेजा अपने जगह दिन को मेरे मौसम आ गए दौरान नमाज मैं आता के दौरान नमाज वो मौसम मुबारक ला देता पीछे साहब सारे गणगन को ना भी ला देते मौसम جب میرا کا سلام پھیلا تو سارے کونے رہ گئے اللہ کے تو نے فرمایا تو کیوں لائے ہوئی اے محبت ہے اگر مگر کا محبت نہیں ہوتی جا کر لوگا تو کیوں لائے صحابہ نے بڑا جواب دیا عرض کی تھی خلاف و خلانا او تو ہی لائے سی اللہ نے کام نہیں بتا سی کیوں لائے تو ہی لائے بات کا نہیں سنی جڑا خوش خوش کے محبت سے جھوٹ کا نام ہے اللہ کا کرنا ایسے اہل سنت دلیل ہوگا این کا تو حضور نے ارکار کرنا ہے اللہ پیر کا مانے لیے بے یا رسول اللہ صدیان گزر گئی ہیں تو سب چاہتا ہے ایسی ایم جاتی ایم کام کرنی ہے جو کفر راضی ہوئے این نہیں ہونا لبیر جا رسول اللہ کا مانا ہے حضور صدیان گزر گئی ہیں میں بھی آگے میرا پیو بھی آگے میری ماں بھی آگے میری اساریاں اس کا آپ بھی عزت بستے آگے